सामीन मोहतरम, यूट्यूब चैनल नॉलेज सिटी की तरफ से आपके सामने एक दफ़ा फिर हाज़िर हैं। आज का हमारा टॉपिक है हरियाणा का एक बहुत अहम गांव बलियाली। सामीन मोहतरम, मैं उसी हरियाणा की बात कर रहा हूँ कि जब अंग्रेज़ों ने हिंदुस्तान पर कब्ज़ा किया तो हरियाणा को अम्बाला डिवीज़न में शामिल कर दिया गया। मौजूदा जो हरियाणा है वो हिंदुस्तान के शुमाल मगरिब में वाक़ है और उसे 1 नवंबर 1966 को सूबा का दर्जा मिला। इससे पहले हरियाणा मशरक़ी पंजाब का हिस्सा था। चंडीगढ़ हरियाणा का दारुल खिलाफ़ा है। हरियाणा के शुमाल में पंजाब और हिमाचल प्रदेश हैं, मगरिब और जनूब में राजस्थान है, मशरिक़ में उत्तर प्रदेश है। ये दरियाए जमुना का मगरबी किनारे का हिस्सा है। 1912 में अंग्रेज़ों ने पंजाब के 29 अज़ला बनाकर उनको 5 डिवीज़न्स में तकसीम कर दिया। हरियाणा के अज़ला गुड़गांव, रोहतक, हिसार, करनाल, अम्बाला और शिमला को मिलाकर अम्बाला डिवीज़न बना दिया। झज्जर और सिरसा के अज़ला ख़त्म कर दिए और उनको रोहतक और हिसार में बांट दिया। याद रहे कि रोहतक 1824 में ज़िला बना था। टॉपिक की तरफ वापस आते हैं। बलियाली, जी हाँ, उसी बलियाली की मैं बात कर रहा हूँ जो कभी तहसील हांसी और ज़िला हिसार का एक गांव था और जो आजकल तहसील भवानी और ज़िला भवानी का एक गांव है। जी हाँ, मैं उसी बलियाली की बात कर रहा हूँ जो अपनी 14 मसाजिद की वजह से मशहूर था और इसके अंदर आर्मी में खिदमत सरअंजाम देने वाले जंगजू सिपाही कसीर तादाद में मौजूद थे, जिनकी वजह से बलियाली मशहूर था। कहा जाता है कि गांव में हर वक्त तकरीबन 1000 हाजिर सर्विस आर्मी अफराद और रिटायर्ड उसके अलावा हुआ करते थे। जी हाँ सामीन, मैं उसी बलियाली की बात कर रहा हूँ जहाँ से लेफ्टिनेंट वली दाद खां और कैप्टन दाऊद खां की फ़ौजी खिदमत के सिले में उन्हें OBI यानी ऑर्डर ऑफ ब्रिटिश इंडिया के तमगे से नवाजा गया। ये वही तमगा OBI है जिसका आगाज़ 1837 में ईस्ट इंडिया कंपनी ने किया था। सामीन मोहतरम, मैं उसी बलियाली की बात कर रहा हूँ कि जंग अज़ीम अव्वल में जहाँ से 418 सिपाही अंग्रेज़ सरकार की नुमाइंदगी करने के लिए गए और उसमें से सिर्फ 400 वापस आ सके और 18 सिपाही अपनी फ़ौज पर कुर्बान हो गए। उन 18 सिपाहियों की यादगार आज भी बलियाली गांव में मौजूद है। जी हाँ, वही बलियाली जहाँ 20 कुएं और 8 जोहड़ थे जो पानी मुहैया करते थे। वही बलियाली के जिसके 8 नंबरदार थे और 8 नंबरदारों में 7 मुसलमान नंबरदार और वाहिद ठाकर नंबरदार नेवन कुमार ने मुसलमानों की हिफाजत का अज़्म किया और फसादियों और बलवाइयों के सामने सीसा पलाई दीवार की तरह खड़े हो गए कि हम अपने भाइयों की हिफाजत करेंगे और उन पर आँच नहीं आने देंगे। जी हाँ, मैं उसी बलियाली की बात कर रहा हूँ जिसके मशरिक़ में 9 किलोमीटर के फ़ासले पर सुई और 30 किलोमीटर के फ़ासले पर भिवानी शहर है, जिसके मगरिब में तोशाम और जमालपुर, शुमाल में 9 किलोमीटर के फ़ासले पर भवानी खेड़ा और शुमाल में ही 30 किलोमीटर के फ़ासले पर हांसी वाक़ है। जनूब में 10 किलोमीटर के फ़ासले पर मोज़ादांग और 15 किलोमीटर दूर निगाना वाक़ हैं। चंडीगढ़ का फ़ासला बलियाली से 253 किलोमीटर, जबकि इसके नज़दीकी जो देहात हैं उनमें हाजमपुर, भुरटाना, सिवाना, मंडाना, लोहारी जाटू वगैरह हैं। सामान्य मोहतरम, लफ्ज़ बलियाली की वजह तस्मिया भी बड़ी दिलचस्प है।
کہا جاتا ہے کہ 1144 بکرمی سن اس میں دہلی کا جو تنور خاندان کا آخری حکمران تھا اس کا نام راجہ اننگ پال تھا۔ راجہ اننگ پال کی چوتھی پشت میں دوت سنگھ گزرا۔ دوت سنگھ کے بیٹے جیرت سنگھ کے 3 بیٹے ہوئے۔ 3 بیٹوں کے نام جاٹو سنگھ، راگھو سنگھ، سترولا سنگھ ہیں۔ یہ وہی جاٹو سنگھ ہیں کہ جس سے راجپوتوں کی مشہور گوت جاٹو چلی اور جاٹو سنگھ کی نسل خوب پھلی پھولی، اور اس کی نسل سے ہریانہ کے کئی گاؤں آباد ہوئے۔ جاٹو سنگھ کی چوتھی پشت میں رتن پال سنگھ گزرا، جس کے بیٹے نیم سنگھ اور بام سنگھ تھے۔ یاد رہے کہ نیم سنگھ نے بھیوانی آباد کیا اور بام سنگھ نے بام گڑھ بسایا۔ بام سنگھ کی دوسری پشت میں مانا سنگھ کے بیٹے بنجا سنگھ اور کاما سنگھ ہوئے۔ بنجا سنگھ نے اسلام قبول کر لیا اور ان کا اسلامی نام عبد الحمید خان رکھا گیا۔ کاما سنگھ سکھ مت پر ہی قائم رہا۔ عبد الحمید کے 2 بیٹے بلیا اور محمدہ تھے جن کی نسل پھلی پھولی۔ بلیا کی اولاد نے بام گڑھ کا نام بدل کر بلیا علی رکھا، جس پر محمدہ کی اولاد نے اعتراض کیا۔ پنچایت بیٹھی اور گاؤں کا نام دونوں بزرگوں کے نام پر رکھنے کا فیصلہ کیا گیا۔ اس طرح مشترکہ نام محمد پور بلیالی پر اتفاق کیا گیا، جو وقت کے ساتھ ساتھ زمانے کے ساتھ ساتھ تبدیل ہوتا چلا گیا اور صرف بلیا علی رہ گیا، جسے روانی میں بلیالی کہہ کر پکارا جاتا ہے۔ سامعین محترم، بلیالی گاؤں کے 8 نمبردار تھے۔ دفعہ دار عبد الغفور خان، صوبے دار دوست محمد خان، نجیب الدین خان، شیر محمد خان، خان محمد خان، محمد حسین خان، غلام دین عرف گام دین اور ٹھاکر نیمن کمار۔ بلیالی گاؤں کے 9 پانے یعنی 9 محلے تھے۔ بلیالی گاؤں میں ایک مشترکہ پنچایت گھر بھی تھا جس کا رقبہ تقریباً 4 کنال تھا۔ گاؤں کی کل زرعی اراضی 45,000 بیگھہ تھی، جو ساری کی ساری بارانی تھی، یعنی بارش پر اس کی فصلوں کا انحصار ہوتا تھا۔ لیکن 1947 سے ذرا پہلے یہاں حکومت کی طرف سے نہر قائم کی جا چکی تھی، نہر نکالی جا چکی تھی، جس کی وجہ سے آج کا ہریانہ ایک سرسبز خطے میں تبدیل ہو چکا ہے، اور وہ ہریانہ کہ جہاں صرف اور صرف باجرہ، جوار، چنا، جو اور دالیں ہوتی تھیں، اب ہر طرح کی فصلیں یہاں پر پیدا ہوتی ہیں، اور یہ پنجاب کا اناج گھر کہلاتا ہے، ہندوستان کا اناج گھر کہلاتا ہے۔ یہاں قیام پاکستان سے پہلے ہائی اسکول قائم ہو چکا تھا، لیکن ڈاک خانہ بہت پہلے سے یہاں پر موجود تھا۔ اگر ہم بات کریں کہ بلیالی کی مشہور اور معروف شخصیات کون کون سی تھیں، تو سامعین محترم، سب سے مشہور شخصیت قیام پاکستان سے پہلے راؤ صاحب داد خان ایڈوکیٹ کی تھی، جنہوں نے 1945-46 کے الیکشن میں مسلم لیگ کی طرف سے حصہ لیا اور ضلع حصار سے پنجاب لیجسلیٹو اسمبلی تک رسائی حاصل کی۔ دوسری شخصیت بلیالی کے مشہور کنبے جو اپنے جد امجد امیر محمد خان کے نام پر میرے کے نام سے جانے جاتے تھے، اس میں رسالدار دوست محمد خان کے بڑے بیٹے کیپٹن ملک محمد صاحب کی تھی، جو اس وقت حاضر سروس تھے اور ملکو کپتان کے نام سے مشہور تھے، اور تقسیم کے فسادات میں گاؤں کی حفاظت میں ان کا اہم کردار رہا۔ بلیالی اور اہل علاقہ کو بغیر نقصان کے پاکستان لانے میں ان کا بڑا اہم کردار تھا، اور انہوں نے بجا طور پر ایک کمانڈر کا کردار نبھایا۔ اس کے علاوہ راؤ محمد ہاشم خان ایڈوکیٹ ضلع حصار کے مسلم اسٹوڈنٹس فیڈریشن کے صدر تھے۔ راؤ محمد ہاشم خان کے بیٹے پاکستان میں اہم عہدوں پر فائز رہے۔ سامعین محترم، بلیالی میں ولی محمد عرف اولیا کا خاندان بھی مشہور تھا۔ ان کے 2 بیٹے صوفی محمد اسحاق اور
صوفی شبیر احمد مشہور ہوئے۔ صوفی محمد اسحاق نے فوج میں جنگ عظیم دوئم میں مصر اور افریقہ کے محاذ پر خدمات سر انجام دی، اور قیام پاکستان کے وقت حصار کو بچانے کے لیے بلیالی سے 750 جنگجو روانہ ہوئے، جن میں سے 717 منگالی کی مدد کے لیے چلے گئے جبکہ 33 حصار کو چلے گئے۔ ان 33 کی کمان محمد اسحاق کے ہاتھ میں تھی۔ اس کے علاوہ اگر بات کریں صوفی اسحاق کے بھائی صوفی شبیر احمد کی، تو انہوں نے جنگ عظیم دوئم میں برما کے محاذ پر جنگ میں حصہ لیا اور ملکہ وکٹوریہ سے تعریفی اسناد حاصل کی۔ سامعین محترم، تقسیم کے بعد اکتوبر کے آخر میں بلیالی کا قافلہ، جس میں دیگر دیہات بھی شامل تھے، 17 نومبر کو ہیڈ سلمان کی پہنچا۔ میجر ملک محمد کے مشورے سے یہ قافلہ دنیا پور ضلع ملتان پہنچا۔ بعد میں یہ قافلہ ملک بھر میں بکھر گیا اور جگہ جگہ آباد ہوا۔